مسئلے کو آپ پڑھیں گے, نماز قائم کرو, یہ بھی تو فکر آخرت ہے. جس کو آخرت کا تصور نہیں, فکر نہیں, وہ نماز کیوں پڑھے گا؟ یہ نماز نہ پڑھنے والے بتلاتے ہیں کہ ہمیں تھوڑے دوزخ میں جانا, یہ دوزخ وزخ کچھ ہے نہیں, جاؤ تم پڑھو نمازیں. دیکھتے ہیں کبھی ٹینشن میں رہتا ہے بے نماز, بے نمازی کبھی ٹینشن میں نہیں رہتا ہے, ٹینشن میں رہتا ہے نمازی. ہاں بارش ہو رہی ہے کیسے جائے, اتنی گرمی ہے کیسے جائے, ٹینشن میں نمازی رہتا ہے. اور وہ بیچارہ آتا ہے بارش میں بھی آتا ہے, کیچڑ میں بھی آتا ہے, دھوپ میں بھی آتا ہے, ٹینشن میں نمازی ہے. بے نمازی تو ٹینشن فری ہے کیونکہ اسے ڈر ہی نہیں ہے.